تمهابير ينجني سبن ارمي دارو ياب کو دیان لاجر کو سنکٹ يرو مهابير ولوا انس کا کیسٹ کمپنی کی طرف سے میں ارشن ساستری یہ ہولی جو ہم لے کے چل رہے ہیں آپ لوگوں کو ات پری ہوگی ان کے پراپرائٹر دیس بھائی کو کھیلے اوری او پیا بنا کو کھیلے